न्यू वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए हर रोज़ की तरह बहुत ड्रावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी हीरा शेयर कर रही है। हीरा कहती है, मैं बहावल नगर की रहने वाली हूँ। आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 8 साल पुरानी बात है। जब मेरी शादी हुई तो शादी होकर मैं साहिवाल शिफ्ट हो गई। मेरी शादी आउट ऑफ फैमिली हुई थी। हम लोग पहले उनको नहीं जानते थे, अरेंज मैरिज थी। मेरी शादी को भी 7-8 दिन ही गुजरे थे। मेरे शोहर कभी तो बहुत अच्छे से बिहेव करते तो कभी बहुत ज़्यादा गुस्सा होने लग जाते। पता नहीं उन्हें क्या हो जाता था। बैठे बैठाए उनका बिहेवियर ही चेंज हो जाता था। बैठे बैठाए उनको पता नहीं क्या होता था, जैसे वो आँख बगोला हो जाते थे, आंखें सुर्ख हो जाती थी। फिर वो चुप करके जाके कमरे में लेट जाते थे। आधे पौने घंटे के बाद खुद ही नॉर्मल होकर बाहर आ जाते थे और उनको ये याद भी नहीं रहता था कि उनके साथ हुआ क्या था या उन्होंने ऐसा क्यों किया। दिन में एक बार ये होता ही होता था। उनके गले में अक्सर मैं एक ताबीज देखती थी तो मैं उनसे पूछती थी, ये ताबीज आपने क्यों पहना है? तो वो ये कहते थे कि मैं बचपन में जब बहुत छोटा था तो हम लोग गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते थे, बच्चे थे, शरारती थे, तो हम लोग आम तोड़ने के लिए, जामुन तोड़ने के लिए दरख्तों पर चढ़ा करते थे। तो बस मैं एक दफ़ा एक दरख्त से डर गया था। मुझे किसी मखलूक ने डराया था। मुझे इन बातों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। तो मैंने उनसे पूछा, क्या आपने देखा, कैसे आपको मखलूक ने डराया? तो वो ये कहने लगे कि उस वक्त मैं 5वीं क्लास का स्टूडेंट था। छुट्टी के बाद हम सारे दोस्त मिलकर जामुन तोड़ने के लिए जामुन के दरख्तों पर चढ़ने लगे। मैं भी एक दरख्त पर चढ़ गया। वो दरख्त बहुत ज़्यादा ऊंचा था। अभी मैं वहां से जामुन तोड़ ही रहा था तो एकदम से मेरा हाथ किसी ने पकड़ लिया। मैंने जैसे अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश की, वो जो कोई भी था मेरा हाथ नहीं छोड़ रहा था और बिल्कुल घने दरख्त में था। मुझे नजर भी नहीं आ रहा था। तो मैंने शोर मचाया कि शायद मेरा कोई दोस्त होगा। मैंने कहा, मैं गिर जाऊंगा, मेरा हाथ छोड़ो। मैंने गुस्से से जब उसे गाली दी अपने दोस्त को, तो वो जो भी मखलूक थी उसकी मुझे सिर्फ आंखें नजर आईं। उसकी आंखें ऐसे थे जैसे उसकी आंखों में से आग निकल रही है, बाकायदा आग के शोले थे। वो इतना स्याह था, इतना स्याह था वो कि वो मेरे सामने था पत्तों में और मुझे नजर नहीं आ रहा था। बस वहां से मैं ऐसा डरा, मैंने चीखें मारी, मैं नीचे उतरा। शुक्र है उसने मुझे धक्का नहीं दिया, बिल्कुल उसने मुझे गिरा दिया था। मेरे दोस्त जब भागे मेरा शोर सुनकर, तो अगर वो लोग मुझे पकड़ते ना तो शायद मुझे बहुत चोटें भी लगती। बस उसके बाद मैं बहुत डरने लग गया। मैं अक्सर रोने लग जाता था। मुझे कोई चीज़ नज़र आती थी, एक खौफनाक चेहरे वाला मर्द नज़र आता था जो ऐसा लगता था हर टाइम मेरे साथ रहता है। तो फिर मेरे घर वालों ने मुझे ये तावीज़ दिया। उसके बाद वो मुझे कभी नज़र नहीं आया। मैं इस तावीज़ की बहुत हिफाजत करता हूँ। मैंने कहा कि अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है। तो मुझे तो ये वहम में ही नहीं था कि वो मखलूक अब भी उनके साथ थी। हुआ कुछ इस तरह से कि एक दफ़ा मेरे हस्बैंड जब काम पर जा रहे थे, 1 माह हो गया था हमारी शादी को, उन्होंने अपने ऑफिस जाना शुरू कर दिया था। तो उन्होंने पता नहीं वो जल्दी में तैयार हुए या वो तावीज़ पहनना भूल गए, जो भी था। वो तावीज़ मैंने उनके, जब मैं कपड़े समेट रही थी उनमें मैंने वो तावीज़ देखा। अब मुझे तो ये पता था कि वो तावीज़ उनके लिए बहुत ज़रूरी है और वो तावीज़ छोड़कर चले गए। मैंने जल्दी से उनके मोबाइल पर कॉल की और उन्हें ये कहा कि आप तावीज़ घर भूल आए हैं। उन्होंने फ़ोन जब उठाया तो उनकी तबीयत मुझे ख़राब लग रही थी। जब मैंने उन्हें बताया कि तावीज़ आप घर भूल आए हैं तो उनका ये कहना था, इसीलिए मेरे सर में बहुत शदीद दर्द है, इतना दर्द है कि मेरे से किसी से बात भी नहीं की जा रही। उस तावीज़ को संभाल के रखना, मैं थोड़ी देर में आकर वो तावीज़ ले जाऊँगा। मैंने उन्हें कहा कि ठीक है। मैंने वो तावीज़ उठाकर अलमारी में रख दिया और अलमारी बंद कर दी। जैसे मैंने वो तावीज़ अलमारी में रखा, उसके बाद मुझे बार बार ऐसा महसूस होने लग गया कि जिस तरह से पूरे घर में मेरे
शोहर की जैसे आवाज़ 1 से 2 बार मुझे आई है। मैंने अपनी सास से भी जाकर पूछा, अपनी नंद से भी पूछा। उन लोगों ने कहा कि नहीं, अभी तक तो हारिस घर पर आया ही नहीं है, तुम्हें कोई वहम हुआ होगा। मुझे लगा कि शायद मेरा वहम है। मैंने भी उनसे फ़ोन पर बात की थी। जैसे मैं कमरे में गई तो कमरे की अलमारी खुली हुई थी। मैंने अलमारी बंद कर दी। तकरीबन आधा पौना घंटा गुजरा होगा। मैं किचन में काम कर रही थी तो बाहर बेल बजी। मेरे शोहर बड़ी तेज़ी में अंदर आए और आकर कहने लगे, जल्दी से वो तावीज़ कहाँ है। मैंने कहा कि वो तावीज़ तो मैंने अलमारी में रखा है। वो भागते हुए अलमारी में गए। उन्होंने पूरी अलमारी छान दी, कहीं भी तावीज़ नहीं था। मैंने कहा कि जैसे मैंने आपसे फ़ोन पर बात की थी उस वक्त भी मैंने आपको कहा था कि मैं अलमारी में रख रही हूँ। मैंने इसी अलमारी में रखा था। हाँ, थोड़ी देर पहले मुझे ऐसा लगा जैसे आप ही बोल रहे हैं। मैंने अम्मी से भी पूछा लेकिन उन्होंने कहा कि आप तो अभी घर आए ही नहीं हैं। और जब मैं अंदर कमरे में गई थी तो अलमारी खुली हुई थी। बस ये कहने की देर थी। मेरे शोहर तो अपना सर पकड़ कर बैठ गए। उनका सर बिल्कुल नीचे झुका हुआ था। मैंने कहा कि हिम्मत रखें, नया तावीज़ बनवा लेते हैं, आप क्यों इतने परेशान हो रहे हैं। बस ये कहने की देर थी। वो इतने शदीद गुस्से में आ गए। जो ही उन्होंने ऊपर देखा, उनकी आंखों में सुर्ख अंगारे थे। मैंने देखकर डर गई। वो बहुत अजीबोगरीब तरह से, जैसे वो सांस ले रहे थे, उनकी सांस की आवाज़ भी बड़ी भारी हो गई थी और एकदम से उन्होंने मुझे बहुत बुरी तरह से गालियाँ निकालना शुरू कर दी। मैंने तो ये बिहेवियर कभी देखा ही नहीं था। मैं भागती हुई कमरे से बाहर निकल आई और मैंने आकर अपनी सास को बताया। वो भागती हुई आई कमरे में। वो टीवी देख रही थी इसलिए उनको शोर सुनाई नहीं दिया। जो ही वो कमरे में आई तो मेरे शोहर की तो हालत ख़राब हो चुकी थी। उनके हाथ पाँव टेढ़े हो चुके थे, आंखें बिल्कुल सफ़ेद हो चुकी थी और वो इतनी भारी तरह से सांस ले रहे थे जैसे उनके साथ पता नहीं क्या चीज़ है जो और भी सांस ले रही है। हमने बड़ी कोशिश की हम उनको संभाल सकें। उनके टेढ़े हाथों के साथ भी उनमें इतनी ताकत आ गई थी कि वो उठा कर चीज़ें पटक रहे थे। मैंने अपनी सास से कहा कि पीछे हट जाएं, इस वक्त ये अपने होश में नहीं है, कहीं ऐसा ना हो कि ये आपको भी धक्का दे दें या मुझे धक्का दे दें। हमने यही सोचा कि हम लोग हमसायों में से किसी मर्द को बुलाते हैं, क्योंकि मेरे ससुर जो थे उनका इंतकाल हो चुका था और मेरे जेठ जो थे वो अलग रहते थे। ये 2 ही भाई थे और इनकी एक बहन थी। अब कोई मर्द नहीं था उस वक्त हम लोगों के पास जो उनको कंट्रोल कर सकता। हम लोगों ने क्या किया कि उस कमरे का दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया। अंदर वो भयानक आवाज़ों में चिल्ला रहे थे। बाकायदा ऐसा लग रहा था कि जैसे उनकी आवाज़ में कोई 2-3 आदमी बोल रहे हैं। कभी वो कोई वर्ड बोलते, कभी गालियाँ देते, कभी गुस्सा निकालते, कभी कोई और जुबान भी बोलने लग जाते। हम लोग भागी। हम लोगों ने सामने वाले लोगों को बुलाया। इस तरह से मोहल्ले में दुकानें होती हैं, स्टोर होते हैं, वहाँ पर 2-3 मोहल्लेदार खड़े थे। तो उन्होंने जब देखा तो वो भागे आए। जो ही वो अंदर आए हम लोगों ने उन्हें बताया कि उनकी तबीयत बड़ी ख़राब है, हमारे से संभाले नहीं जा रहे। उन लोगों ने जैसे दरवाज़ा खोला मेरे शोहर ने उन पर हमला कर दिया। एक आदमी को उनमें इतनी ताकत आ गई कि उठाकर दूर पटक दिया। वो बड़ी मुश्किल से वो बचा क्योंकि उसी तरफ फ्रिज रखा हुआ था। अगर वो फ्रिज के ऊपर जाकर लगता फ्रिज भी गिरना था और उसको बहुत चोट लगनी थी। वो फौरन से जैसे वो बंदा उठा वो समझ गया कि इसके ऊपर तो कोई चीज़ हाजिर हुई है। वो शोर मचाता हुआ भागा कि यहाँ से निकलो, इस बंदे के ऊपर तो कोई जिन सवार है। जब उसने ये कहा हम लोगों की तो हालत गैर हो गई। मेरे शोहर की देखते ही देखते अभी आधा घंटा भी नहीं हुआ था, उनकी हालत ऐसे हो गई। उनका चेहरा इतना सुर्ख हो चुका था जैसे अभी उनका चेहरा फट जाएगा। आंखें ऐसी थी जैसे आई बॉल बाहर आ जाएंगे, ऐसे बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी आंखें हो गई थी। बाल जैसे वो अपने बाल नोच रहे थे, अपने चेहरे पे थप्पड़ मार रहे थे। कभी भयानक आवाज़ में हंसना शुरू कर देते। बाकायदा जैसे मैं सुनती थी कि किसी को दौरा पड़ता है। इतना भयानक दौरा हमने ज़िंदगी में नहीं देखा। एक महल्लेदार जो थे वो अंकल से थे, वो भागे भागे मस्जिद में गए। उस वक्त असर की अजान का टाइम होने वाला था, अभी हुई नहीं थी। वो भागे भागे मस्जिद में गए, वहाँ से मौलवी साहब को लेकर आए। मौलवी साहब आए, मौलवी साहब के हाथ में सब्ज रंग की कोई तस्बीह थी। मौलवी साहब उस तस्बीह के ऊपर दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते बुलंद आवाज़ में हमारे घर में दाखिल हुए और आते साथ इन्होंने मेरे शोहर पर फूंक मार दी। जैसे उन्होंने फूंक मारी मेरे शोहर ने मुंह से इतनी बड़ी बड़ी जैसे पानी की कुल्लियाँ निकालते हैं वो करनी शुरू कर दी। समझ में नहीं आ रहा था कितना पानी आ कहाँ से रहा है। वॉमिट नहीं थी वो। तभी वो जो मौलवी साहब थे उन्होंने एक गिलास पानी मंगवाया
پانی منگوا کر اس پر دم کر کے پیچھے کھڑے ہو کر وہ سارا پانی میرے شوہر کے اوپر پھینکا. جیسے پانی پھینکا وہیں پر زمین پر بیٹھ گئے. پہلے وہ بیڈ پر بیٹھے ہوئے تھے. جب اس آدمی پر حملہ کیا بڑی تیزی سے بھاگ کر آئے تھے, پھر جا کر بیڈ پر بیٹھ گئے تھے. اب وہ اپنے گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ گئے اور زمین کے اوپر ہاتھ مار مار کر رونے لگ گئے. وہ جو مولوی صاحب تھے انہوں نے میرے شوہر کی کمر پر جا کر بہت زور سے ایک تھپڑ مارا. جو ہی انہوں نے تھپڑ مارا تو باقاعدہ ایسا لگا کہ جس طرح سے یہ خوفناک چیخ گونجی ہے. اس وقت انہوں نے وہ سب تسبیح والا ہاتھ جو تھا ان کے سر کے اوپر رکھ کے ان کے بالوں کو زور سے نوچنا شروع کر دیا اور یہ کہا کہ بتاؤ تم کون ہو اور کیوں اس لڑکے کو تنگ کر رہے ہو. تبھی ایک بار پوچھا, کوئی جواب نہیں آیا, وہ روئے جا رہا تھا. دوسری بار پوچھا, کوئی جواب نہیں آیا. تیسری بار جب مولوی صاحب نے بہت زور سے تسبیح پکڑی تو اس نے بولنا شروع کیا, میں وہی عفریت جن ہوں جو جامن کے درخت پر رہتا ہے. میں بچپن سے اس کے ساتھ ہوں, جب سے اس کے اوپر میرا بسیرا ہوا ہے. اس تعویذ نے مجھے اس کے جسم میں آنے سے روکا ہوا تھا, لیکن وہ تعویذ آج میرے ہاتھ لگ گیا اور میں نے اس تعویذ کو غائب کر دیا. اب یہ صرف اور صرف میرا ہے. میں اس کے ساتھ اس کے جسم میں رہوں گا اور میں اس کو ساتھ لے کر جاؤں گا. میں اس کو نہیں چھوڑوں گا. یہ صرف اور صرف میرا ہے. وہ جن بار بار یہ کہہ رہا تھا اور وہ جن بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ میں اس کے ساتھ رہتا ہوں. میں اس کے جسم میں نہیں آ سکتا, لیکن میں سائے کی طرح اس کے ساتھ ہوتا ہوں. ان مولوی صاحب نے کہا کہ چھوڑ دو اس کو, اس بچے کو تنگ مت کرو. وہ بچہ تھا تب جب وہ جامن کے درخت پر آیا تھا. اتنے عرصے سے تم اس کو تنگ کر رہے ہو, اب اس کی جان چھوڑ دو. اس جن نے بھیانک آواز میں ہنسنا شروع کر دیا اور یہ کہا کہ نہیں چھوڑوں گا, اس کو تو ساتھ لے کر جاؤں گا. میں بچپن سے اب تک اس کے انتظار میں تھا کہ کس دن وہ تعویذ اس کے گلے سے اترے گا اور میں اس کے جسم میں آؤں گا. اب یہ اس کا جسم ہی میرا گھر ہے, میں یہیں پر ہوں گا. مولوی صاحب نے کہا کہ میں تمہیں صرف اور صرف 1 منٹ دے رہا ہوں, اس کے جسم سے نکل جاؤ ورنہ میں تمہیں جلا دوں گا. وہ جن نہیں مان رہا تھا. تبھی مولوی صاحب نے وہیں پر کھڑے کھڑے میرے شوہر کے سر کے بال پکڑے ہوئے انہوں نے کوئی حصار باندھا. حصار باندھ کر انگلی سے اشارہ کیا اور ہم سب کو یہ کہا کہ کچھ بھی ہو جائے اس حصار سے آگے اندر نہیں آنا. پھر انہوں نے پڑھائی کرنا شروع کی. وہ مسجد امام ہونے کے ساتھ ساتھ جن بھی نکالتے تھے. جیسے انہوں نے پڑھائی کرنا شروع کی ایک دم وہاں پر دھواں بھرنے لگ گیا. باقاعدہ ایسے لگ رہا تھا جیسے بہت آگ جل رہی ہے اور اس کا دھواں ہے. آگ کہیں بھی نہیں تھی, صرف دھواں ہی تھا. دیکھتے دیکھتے وہ دھواں اتنا بھر گیا کہ ہم لوگوں کے سانس بند ہو رہے تھے. مولوی صاحب مسلسل کوئی کلام پڑھتے ہی جا رہے تھے. تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ جن میرے شوہر کے جسم سے باہر آ گیا. وہ اتنا شدید کالے رنگ کا دھواں جو تھا وہ وہی جن تھا سارا. تو انہوں نے اس کو وارننگ دی اور یہ کہا کہ اپنے اصل روپ میں آ اور یہاں سے چلا جا ورنہ میں تجھے جلا کر راکھ کر دوں گا. تو نے دیکھ لیا ہے اللہ کے حکم سے بطفیلو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تمہیں جلا کر بھسم بھی کر سکتا ہوں اگر اس کے جسم سے نکال سکتا ہوں. تبھی یہ خوفناک آواز آئی جیسے کوئی دھاڑ آئے. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں یہاں سے جا رہا ہوں لیکن میں واپس ضرور آؤں گا, اس کو بچا لو جتنا بچا سکتے ہو. مولوی صاحب نے یہ کہا کہ یہاں سے جانے سے پہلے اپنی نشانی دے کر جانا. تو اس نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے. ہمارے صحن میں رکھی ہوئی ایک کرسی کسی غیبی طاقت نے اٹھا کر, اسے جن نے اٹھا کر اتنی زور سے دیوار میں پٹکی کہ کرسی ٹوٹ گئی, اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور وہ وہاں سے چلا گیا. اسی لمحے وہ دھواں غائب ہو گیا اور میرے شوہر جو تھے وہ بے ہوش پڑے تھے. ان کے چہرے کو دیکھ کر مجھے بہت دکھ لگ رہا تھا. ایسے لگ رہا تھا جیسے ان کو بہت تشدد کیا گیا ہے. ان کا چہرہ اس طرح سے تکلیف میں تھا. ان امام صاحب نے یہ کہا کہ ابھی اسی ٹائم مجھے کاپی پینسل چاہیے, میں نے کوئی تعویذ لکھنا ہے. تبھی ہم لوگوں نے انہیں ایک پیپر اور پین وغیرہ دیا. انہوں نے وہاں پر 15 منٹ لگا کر ایک تعویذ لکھا. اس تعویذ کو انہوں نے کالے رنگ کے کپڑے میں باندھ کر میرے شوہر کے سر پر باندھ دیا, ماتھے پر باندھ دیا اور یہ کہا کسی قیمت پر بھی اس لڑکے سے دور نہیں ہونا چاہیے. جیسے یہ تعویذ ہٹا وہ جن اگر اس کے جسم میں ایک بار دوبارہ آ گیا تو یہ مرتا مر جائے گا, جن اس کو نہیں چھوڑے گا اور اس کی زندگی بھی برباد ہو جائے گی. ہم لوگوں نے تو یہ کہا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے یہ تعویذ ہم ان کو اتارنے نہیں دیں گے. پھر انہوں نے یہ کہا
کیا وہ کسی روپ میں بھی اس کے سامنے آ سکتا ہے؟ کسی بھی روپ میں. ویسے بھی آپ کو گھر میں بھی نظر آ سکتی ہیں کوئی پرچھائیں یا کچھ ایسی چیزیں. آپ لوگوں نے ڈرنا نہیں ہے. وہ آپ لوگوں میں سے کسی کو نقصان نہیں دے گا. وہ صرف اس کے پیچھے ہے. لیکن یہ جو تعویذ اس کے ماتھے پر باندھا ہے، اس سے وہ اس کے جسم میں نہیں داخل ہو سکے گا. ہم لوگوں نے مولوی صاحب کا بہت شکریہ ادا کیا. محلے داروں نے سب نے مل کر ان کو بستر کے اوپر لٹایا. مولوی صاحب نے ہمارے کمرے میں حصار باندھ دیا اور یہ کہا کہ 3 دن تک یہ حصار رہے گا اور اس کا اثر بھی رہے گا. اسی طرح ہم لوگ بڑے پریشان، بڑا سامان ٹوٹا. وہ ابھی بھی بے ہوش تھے. 1-2 گھنٹے کے بعد انہیں ہوش آیا. ہم نے خدا کا شکر ادا کیا کہ چیزوں کا تو کچھ نہیں ہے، وہ پھر بھی بن جائیں گی، یہ ٹھیک ہے. وہ ہوش میں آئے. انہیں سب کچھ یاد آنے لگ گیا. کچھ انہیں باتیں بھول گئی تھیں. جسم میں بہت درد تھا. ہم نے انہیں کہا کہ مولوی صاحب نے حفاظت کا تعویذ آپ کے سر پر باندھ دیا ہے. اس جن نے ہی وہ تعویذ غائب کیا تھا. میں اس تعویذ کی ہمیشہ حفاظت کروں گا. وہ اتنے اس جھٹکے کے بعد ویک اور بیمار ہو چکے تھے کہ ان سے اٹھا نہیں جا رہا تھا. ہم لوگ ان کا بہت خیال رکھتے تھے. ہر وقت ان کے پاس کوئی نہ کوئی رہتا تھا. اگر میں کام کر رہی ہوتی تھی تو میری ساس رہتی تھی. اگر وہ بھی کہیں کام میں مصروف ہوتی تھی تو میری نند بیٹھ جاتی تھی. اس طرح سے ہم نے ان کا خیال رکھا. اسی رات کی بات ہے. رات 12 بجے کا ٹائم تھا. ہم لوگوں کے دروازے پر دستک ہونے لگ گئی. ہم لوگ فوراً سے جاگ تو پہلے ہی رہتے الرٹ ہو گئے. باہر جا کر پوچھا تو رات 12 بجے ہم لوگوں کے دروازے پر ایک فقیر تھا. وہ یہ کہہ رہا تھا مانگنے والا ہوں، مجھے اپنے شوہر کا ایک لباس دے دو. میرے پاس کپڑے نہیں ہیں، اس کا کوئی سوٹ مجھے دے دو. اتنی رات 12 بجے کوئی فقیر، وہی جن تھا جو فقیر کے روپ میں آیا تھا. ہم لوگوں نے جب یہ باتیں سنی، میری ساس نے مجھے اشارہ کیا کہ جواب نہ دینا. میں چپ کر کے پیچھے ہٹ گئی. وہ بار بار دروازہ کھٹکھٹاتا اور بار بار کوئی چیز مانگتا. کبھی ان کا جوتا مانگتا، کبھی ان کے کپڑے مانگتا. ہم لوگوں نے اس کو کوئی جواب نہیں دیا. ہم لوگ اندر آ گئے. اس کے بعد باہر سے بڑی عجیب سی ایک آواز آئی اور پھر جیسے وہ چلا گیا. 3 دن لگاتار رات 12 بجے کے قریب کوئی نہ کوئی گیٹ پر آتا تھا. اگلے دن ایک بوڑھی مائی آئی اور آ کر یہ کہنے لگی جیسے میری ساس کو مخاطب کر کے، اپنے بیٹے کا سوٹ دے دو، کپڑے دے دو، بڑی دور سے آئی ہوں. ہمیں تو پتا تھا، مولوی صاحب بتا گئے تھے. 3 دن وہ اس طرح سے ہمارے گھر کے چکر کاٹتے رہے لیکن اندر نہیں آ سکتے تھے. تیسرے دن جب وہ حصار ختم ہوا، تعویذ تو تھا لیکن وہ تیسرے دن حصار ختم ہو گیا تو ہم لوگوں کے گھر میں عجیب و غریب کام ہونے شروع ہو گئے. کام ایسے ہوتے تھے کہ جیسی رات ہوتی تھی، کوئی آہٹ جیسے کوئی باہر چل رہا ہے، کسی چیز کا ہل جانا، کسی چیز کا گر جانا، اور ہم لوگوں میں سے وہاں کوئی نہیں ہوتا تھا. میرے شوہر نے 1 سے 2 بار کہا کہ میں نے ابھی صحن میں ایک پرچھائی کو کھڑے دیکھا ہے، جیسے کوئی مرد کھڑا ہے. صحن کی لائٹ چلا دو. ہم لوگ کچن کی لائٹ چلا کر اکثر رات کو سوتے ٹائم صحن کی بند کر دیا کرتے تھے کیونکہ کچن کی لائٹ باہر آتی رہتی تھی، اس لیے ضرورت نہیں پڑتی تھی. لیکن ان کے اصرار پر ہم لوگوں نے صحن کی لائٹ بھی آن کرنا شروع کر دی. تقریباً 41 دن اس جن نے ہمیں بہت تنگ کیا. کبھی چھت کے اوپر سے بلی کے رونے کی آوازیں آتی تھی، کبھی چھت کے اوپر سے رات کو کووں کے بولنے کی آوازیں آتی تھی، کبھی کسی پرندے کی آواز آتی تھی. کبھی ایسا لگتا تھا کہ ہم لوگوں کے گھر میں، ہم لوگوں کا جہاں پر مین گیٹ ہے وہاں پر باقاعدہ اندر کی طرف کوئی کتا ہے جو بھونک رہا ہے، لیکن وہ ان کے کمرے تک نہیں آ سکتا تھا. ان کو البتہ 1 سے 2 بار جیسے لگا کہ باہر کوئی مرد نما مخلوق ہے، کوئی پرچھائی ہے، کوئی ہیبلا ہے، کوئی سایہ ہے جو لہراتا ہے، کبھی یہاں جاتا ہے کبھی وہاں جاتا ہے. 41 دن کے بعد مولوی صاحب دوبارہ ہمارے گھر آئے. انہوں نے کہا کہ وہ اپنے چکر پورے کر چکا ہے، ابھی وہ یہاں سے چلا گیا ہے. اب آپ لوگوں نے اپنے گھر میں قرآن خوانی کروانی ہے انشاءاللہ. اس کے بعد وہ کبھی بھی اس کے پیچھے نہیں آ سکے گا. 41 دن کے بعد ان کے ماتھے سے وہ تعویذ اتار کر ان کے گلے میں پہنا دیا گیا. ہم نے قرآن خوانی کروائی. اللہ کا شکر ہے اس کے بعد کبھی ہم لوگوں کے گھر میں کوئی ایسا حادثہ نہیں ہوا. اب میرے شوہر بھی بالکل ٹھیک ہے. لیکن جو ٹائم میں نے دیکھا، میں نے صرف یہ باتیں سنی ہوئی تھیں، میرے لیے محض یہ قصے کہانیاں تھیں. لیکن جو کچھ میں نے اپنی زندگی میں حقیقت میں دیکھا، میں اس کو کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتی. پتہ نہیں شاید میری جگہ پر کوئی اور لڑکی ہوتی تو ان حالات میں وہ کیسے ریئیکٹ کرتی. میں ایک دن کے لیے بھی اپنے میکے نہیں گئی تھی ان کو اکیلا چھوڑ کر. ان کی اس تکلیف میں میں نے ان کا پورا بھرپور ساتھ نبھایا. اللہ کا شکر ہے آج 8 سال ہو گئے ہیں، وہ بالکل ٹھیک ہیں. ہم لوگ خوشحال زندگی گزار رہے ہیں الحمدللہ.
اب کبھی بھی اس جن نے انہیں تنگ نہیں کیا، بس کبھی کبھار وہ کہتے ہیں کہ مجھے ڈراونے خواب ضرور آتے ہیں، خواب میں وہ مخلوق مجھے نظر آتی ہے، لیکن اب وہ کبھی بھی میرے اوپر یا میرے سامنے نہیں آ سکتی۔ یہ ہماری ایک کہانی تھی، میرے شوہر کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ ہیرا آپ کا۔ جس طرح اکثر میں اپنی سٹوریز میں آپ لوگوں کو میسج دیتی ہوں، درختوں کے اوپر جنات کا بسیرا ہوتا ہے، کسی درخت پر کوئی جن تو کسی پر کوئی۔ کہا یہ جاتا ہے کہ درختوں کے اوپر جنات کی پکھیاں ہوتی ہیں، ان کے گھر ہوتے ہیں، اسی لیے کہتے ہیں درختوں کو کاٹنے سے پہلے اجازت لینی چاہیے۔ درختوں کے اوپر اگر آپ کوئی پھل اتارنے کی غرض سے چڑھ رہے ہیں، جیسے گاؤں میں اکثر بچے کرتے ہیں، شہروں میں بھی کرتے ہیں، تو ہمیشہ ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہاں پر جنات بھی ہوتے ہیں جو آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ سے رحم مانگا کریں۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinru57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ اور سٹوریز اردو پر بھی میں سٹوری آن ایئر کر رہی ہوں، اس کو بھی وزٹ کریں اینڈ سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار لسننگ مائی سٹوریز۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ نگہبان۔